बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, वेलकम टू द स्टूडियोज़। पाकिस्तान वापसी खुश आमदीद, लाहौर में वापसी खुश आमदीद। तो इससे पहले कि मैं मौज़ूआत की फ़हरिस्त नाज़रीन तक पहुँचाऊँ, पहले तो ये खैर खबर दीजिए, खैरियत से इंग्लैंड गए थे यानी वलायत? भाई दुनिया न्यूज़ की चौथी सालगिरह थी इंग्लैंड में। 4 साल हो गए उससे वहाँ से नशरियात शुरू किए हुए। जी हाँ। एक बड़ी तकरीब मुनक़िद हुई। हमारे जो अदर जावेद साहब हैं, जो इंटरनेशनल ऑपरेशंस के इंचार्ज हैं, उन्होंने बड़े धूमधाम से, और पूरा जो वहाँ पाकिस्तानी हमारे मौजूद हैं उनकी जो भी भरपूर नुमाइंदगी थी वहाँ, तो उसमें हम भी हाज़िर थे। और अरशद अंसारी साहब जो हैं लाहौर प्रेस क्लब के साथ, हाँ मैंने देखी तस्वीरों में अंसारी साहब भी वहाँ बैठे हुए थे, मौजूद थे वहाँ। तो खूब रौनक लगी, यानी शाया हुआ, खूब रौनक लगी और मुलाकातें हुई लोगों से। सिर्फ हाई कमिश्नर जो है उनको कहीं और काम पड़ गया, उस पर अदर जावेद साहब बहुत बरहम थे। और ये थे क्योंकि अब एक फॉरेन ऑफिस के साहब जो है हाई कमिश्नर हैं, तो बाबू लोगों की अपनी तरजीहात होती हैं। तो यानी सियासी लोगों से लंदन में कोई टाकरा, कोई मेल मुलाकात नहीं आपकी हुई? वो जो सियासी लोग यहाँ के हैं, हाँ, जो कुछ वहाँ गए हुए हैं, उनको तो वो कोई मीडिया से उनका वहाँ कोई राब्ता नहीं है, दूर रहते हैं, चोरी छुपे मिलते हैं, दूर रहते हैं। यानी किसी स्टोर में घुसते हो या बस स्टॉप पे कहीं नजर आ जाते हैं, खुली मुलाकातें नहीं होती। अच्छा। मैंने जितने भी पाकिस्तानी अखबार नवीस हैं वहाँ या पाकिस्तानी नियात, उनसे पूछा तो बस किसी के एक आध बार कोई सलाम अलैकुम हो गई उनसे, तो कोई तफसीली तबादला ख्याल नहीं हो पाया। और हमें भी अपनी मसरूफियात, ठीक है, और आपको अदर जगह शौक ने निगाह न की, हम भी चुप रहे, हमने भी आह न की, चले ठीक हो, ठीक। तो हमें वहाँ अब देखिए, जो जिस होटल में मैं ठहरा था ना, उसके साथ ही एक हमारे मुस्लिम हैंड वाले हैं, उनका मैंने देखा तो ओपन किचन, कि वहाँ वो मुफ्त खाना खिलाते हैं। बहुत अच्छी बात है जी। अच्छा, इसी तरीक़े से हमारा अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट, उसकी तकरीब में शिरकत हुई। अब्दुल रज़ाक साजिद साहब हैं, और वहाँ जनाब मस्जिद अक़सा में अफ्तारी का प्रोग्राम बन रहा था, कैसे होगी पाकिस्तान में जो बेवसीला लोग हैं उनको कैसे राशन फराहम किया जाएगा। बहुत उम्दा, माशाल्लाह। 80,000 वो आँखें जो हैं लोगों दे चुके हैं, यानी बीनाई उनकी ऑपरेशन कर चुके दुनिया भर में। तो बड़ा एक ये चीज़ें सर नेक नामी मुल्क में इजाफा करेंगी, मुल्क का, और मुसलमानों का भी तशक्कुस उजागर करेंगे। पाकिस्तानी जो हैं और बरतानवी नियात पाकिस्तानी, वो भी भरपूर तरीके से खिदमात अंजाम दे रहे हैं। उनमें अब एक बड़े बावसीला लोग भी हैं, और बड़े अच्छे बिजनेसेस उनके इस्टेब्लिश हो गए हैं, और आहिस्ता आहिस्ता हमारी कम्युनिटी जो है काफ़ी मौसर हो गई है वहाँ। चलें अब आ जाते हैं ज़रा। आज अब लोग कहते हैं भाई यहाँ एजेंडे की जानिब, डुअल नेशनलिटी जो है, जब यहाँ नहीं पूछता कोई, और पाकिस्तान के शहरियत रखने वाले बरतानवी जो हैं वो वहाँ की पार्लियामेंट में जा सकते हैं, तो यहाँ की पार्लियामेंट में क्यों नहीं जा सकते? जो कानून का तो मैंने कहा वो कानून की ऐसी इंटरप्रिटेशन की है दस्तूर की इफ्तिखार चौधरी साहब ने, कि वो दरवाज़ा बंद कर दिया है। अच्छा सर, मैं एजेंडे पे एक बात और सुन लीजिए, फरमाइए। अब वहाँ ये भी हुआ कि बड़े बड़े केसेस चल रहे हैं ये हैरेसमेंट के, मी टू। अच्छा, मैं उसी जानिब आने लगा था कि शामी साहब, मुझे आपकी अदम मौजूदगी में भी, उससे पहले आप जब गए हैं इंग्लैंड, तो उससे पहले भी जब एक मसला पाकिस्तान के मीडिया पर सामने आया 2 नामवर लोगों के बारे में, मेरी मुराद मीशा शफ़ी और अली ज़फ़र की जानिब है, तो तब भी मुझे कई लोगों ने कहा कि यार शामी साहब इस पे तबसरा क्यों नहीं कर सकते, भला आप उन्हें क्यों रोकते हैं? नहीं, तो मैंने कहा मैं उन्हें नहीं रोकता, हमारे प्रोग्राम का कुछ फॉर्मेट या तरतीब ऐसी होती है कि हम इस तरफ आते हैं। असल बात ये, वहाँ जो हमारे पाकिस्तानी निजात बरतानवी हैं, हमारे एक इंजीनियर इमरान साहब, इमरान महमूद, और हमारे शौकत डार साहब और दूसरे लोग, वो कहते थे पाकिस्तान से जो भी मेहमान आता है ना, हम उसको ख़बरदार करते हैं, किसी खातून की तरफ बगौर देखने की कोशिश नहीं करनी, किसी बच्चे को भी पाकिस्तानी स्टाइल में प्यार करने की कोशिश नहीं करनी। सही बात है, वहाँ पे वरना आप धर लिए जाएंगे। सही है, क्योंकि और बड़े बड़े लोग जो हैं ऐसे भी जो दुनिया से रुखसत हो चुके थे, उनके ऊपर भी मुकदमे चल रहे हैं हैरेसमेंट के। वो और मी टू की कैंपेन पूरी दुनिया में जिस तरह से फैली अब उससे मुझे ये लगा कि हमारे बड़े नाम आए, हमारे जो मुस्तंसर हुसैन तारड़ साहब हैं और अताउल्लाह कासमी साहब हैं,
ان کے لیے जिनके warning जो है क्या? सफरनामे लिखते थे, हर जगह से एक खातून बरामद होती थी जो उन पर फिदा हो जाती थी। अब इनके लिए बड़ी मुश्किलात चाय पैदा हो, कॉफी भी पेश कर देती थी। नहीं पता नहीं क्या क्या मसाइल होते थे। अब ये है, वैसे तो कवाद दोनों के मुजमाइल हो चुके हैं, लेकिन अब इनको बड़ी एहतियात करनी पड़ेगी वहां जाके। अब वो जमाना नहीं रहा, लोग कहते पहले भी इतना नहीं था। दिल तो जवान है ना। नहीं, अब तो आप जर लिए जाएंगे। सही है, सही है। यानी हैरेसमेंट का केस बन सकता है। और आप देखिए यही केस जो यहाँ अली जफर जो हमारे नौजवान हैं, उसी की जानिब आ रहा हूँ कि बिल आखिर फिर अली जफर साहब भी एक प्रोग्राम में शहजाद इकबाल के साथ वो रो पड़े बेचारे। जी, फिर उसके बाद हमने देखा कल शाहजेब साहब के साथ मीशा शफी वो आई थी जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया हैरेसमेंट का। अब लोग ये जानना चाहते हैं कि शामी साहब इस मामले को देख चुके, सुन चुके, वो इसे कंक्लूड कैसे करते हैं कि अब इस मामले को कैसे ठंडा किया जाए? कंक्लूड असल में या तो होना चाहिए कि कोई बुजुर्ग जो है बीच में पड़े और इस मामले को तय करा दे। ये मेरे ख्याल सबसे अच्छी ऑप्शन होगी ना। और मुश्तरका कोई बुजुर्ग दोस्त को बुजुर्ग ऐसे होने चाहिए, उलमा कराम, ताहिर अशरफी साहब जैसे, मौलाना अब्दुल कवी जैसे, मुफ्ती अब्दुल कवी। ताहिर अशरफी साहब तो और मुफ्ती कवी साहब तो बिस्मिल्लाह करेंगे फौरन। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन जो है ना, उनका मौजू है ना, तो वो कोई ऐसा रास्ता निकाले। बड़ी अच्छी तजवीज़ है वैसे। एक तो ये काम इस तरह हो सकता है। दूसरा ये देखिए, बड़ी अब अली जफर ने मुकदमा किया है ना, तो अब वो मुकदमा जो है, जो मीशा शफी हैं उनको चाहिए कि तेज़ रफ्तारी से उनके वकील वो लेते हैं जनाब रुखसत पे रुखसत, तारीख पे तारीख, तो फिर वो मुकदमे का सामना करें। और एक बड़ी और बात बड़ी अजीब बात है कि वो FIA को दरख्वास्त दी है एक अली जफर ने, जिसपे ये है कि मुख्तलिफ फेक अकाउंट्स थे, नहीं उस पे तो उनके खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। शामी साहब उस पे तो काम शुरू हो गया ना। आज कई ऐसे जो ट्वीट्स थे वो डिलीट हो रहे हैं, उनकी इस शिकायत पर तो दी है FIA ने, और इस प्रोपेगेंडे मुलव्वस जो जाली सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो बंद होना शुरू हो चुके हैं। अब देखिए ये यानी आप सही है, ये भी एक अजीब सूरत हाल है कि आप फेक अकाउंट से कैंपेन चलाएं, गाली गलौज करें, ये भी रस्म जो है इसको भी ख़त्म होना चाहिए। वैसे अली जफर जो है ना, अब ये मुकदमा जो है वो तो हम इसके बारे में रायजानी नहीं करते, बिल्कुल ठीक है। अली जफर बड़े ढंग के नौजवान थे। जब पहली दफ़ा इंडिया गए तो नज़रिया पाकिस्तान की बड़ी उन्हें ठोक हमायत की, तो मैंने बड़ा उनके सर पे हाथ रखा था कि माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई। नहीं ऐसे मीशा शफी का भी यही मामला है, तो वो ये भी बड़ी पाकिस्तानी है। अब देखिए अगर कुछ गलतफहमी भी तो हो सकती है ना बाज़ औक़ात, किसी एक फरीक हुई हो किसी दोनों को हो सकती है बाज़ औक़ात, आपको तो मालूम है, आपको माशाल्लाह। सर इस पे मैं तो कुछ ना कहूँ तो अच्छी बात है। नहीं मैं होता है। अब ये है कि ये दो मुफ्तियान साहब जिनका आपने नाम लिया है, इनके अलावा किसी दानिश्वर की जरूरत तो नहीं है। दानिश्वर होगा तो फिर आपका नाम पेश कर देंगे। अच्छा, आपका ख्याल है हम ये ड्यूटी हम कर पाएंगे? नहीं, मेरा मतलब ये है कि गलत फहमी कुछ हो सकती है, और अंदाज होता है ना, बाज़ औक़ात आदमी किसी को पुश करता है तो वो यानी एक इत्तेफाक से भी हो सकता है, कोई दूसरा आदमी पुश करता है। ये अभी तो तफसील नहीं बयान की ना उन्होंने कि भाई क्या उनको हैरेसमेंट का तस्वर हुआ किस बात पर, लेकिन ये मेरी गुजारिश ये है कि ये मामला ठप जाए तो अच्छा है। इसके मतलब ये इस तरह की चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा उनको हवा नहीं मिलनी चाहिए। और दूसरी बात ये देखिए, ये जो हैरेसमेंट के केसेस हैं, मर्द जो है उनको भी हैरेस किया जाता है, ख्वातीन को भी किया जाता है। अब हमारी सोसाइटी जो है उसको भी ये समझना चाहिए, लोगों को तवज्जो देनी चाहिए, एजुकेट करना चाहिए अपने आप को भी। बिल्कुल ठीक। और अब ये जो हमारे दफातर में भी, हमारे बाजारों में भी, हमारे मोहल्लों में भी बड़े मोहतात रहने की ज़रूरत है। सही है। चलें जी, अब आ जाते हैं दीगर मामलात की जानिब। शामी साहब, अब कल आपने जो DGISPR मेजर जनाब आसिफ गफूर साहब की बहुत तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उसके बाद भी वो सहाफ़ियों से कुछ अरसे के लिए, कुछ वक्त के लिए महव गुफ्तगू रहे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। तो मुझे भी दावत थी, मैं अनफॉर्चुनेटली प्रोग्राम को वैसे नहीं जा सका। अब ये प्रॉब्लम है, हालांकि आपको जाना चाहिए था, प्रोग्राम वहाँ से कर लेते। वो आप होते तो चलो कर लेते, लेकिन अब ये कि यहाँ पे कुछ मसरूफियत थी। बहरहाल अब ये है कि उसमें दो बड़ी अहम बातें थी। एक तो मदारिस के हवाले से ना सिर्फ उन्होंने फैक्ट एंड फिगर बताए, बल्कि जो पॉलिसी है गवर्नमेंट की, स्टेट की, उससे भी आगाह की, और कहा कि इनकी रजिस्ट्रेशन भी होनी चाहिए, और यहाँ इनका जो निसाब है यानी मदारिस की इस्लाहात, उस पर काम होना चाहिए। दूसरा जो बड़ा अहम नुक्ता था वो था पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से पहली बार खुल कर उन्होंने कुछ ऐसे सवालात उठाए हैं जिसके बाद बहुत अहमियत इख्तियार कर गया ये मामला कि ऐसे अनासर जिसके बारे में पाक फ़ौज के तर्जुमान खड़े होकर मीडिया के सामने
बड़े बड़े सवालिया निशान उठा रहे हैं, उनको आखिर सरजमीन पर कैसे काम करना चलिए उस पर देखिए, असल में पहले मदारिस कर लें या मदारिस है PTM ना, करें? आपके यहाँ काफ़ी बहस हो चुकी है। हबीब अकरम साहब, कल हबीब साहब भी थे, घुमन साहब की बड़ी हीटेड डिबेट हुई। बड़ी मैं सुन चुका हूँ, और भी दूसरे लोगों की भी। देखिए पहली बात तो ये है कि ये जो एक एतराज़ ये भी हुआ है कि ये बात वज़ीर तालीम को या वज़ीर दाखिला को करनी चाहिए थी, और उन्हीं की ज़िम्मेदारी है। ये ISPR की ज़िम्मेदारी नहीं है कि मदरसों का निसाब दुरुस्त करे। ये कसूली गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत मेरा ख्याल है उनको नहीं थी। ये जो दूसरे वजारतें हैं उनके ऊपर एक छोड़ा जाता काम। दूसरी बात मैंने कल हुकूमती हलकों में कोई किसी एक अहम दोस्त को यही मशवरा दिया कि भाई आपको साथ बैठना चाहिए। नहीं, आप वो अपना काम करें, साथ बैठने की क्या ज़रूरत है। अपना वजारत दाखिला को, वजारत तालीम को अपना काम करना चाहिए। वजारत तालीम से मुझे याद आया, हमारे जो साबिक वफाकी वज़ीर तालीम जो बलीगुर रहमान साहब हैं, उनकी फैमिली, उनकी अहलिया का हादसा हुआ, उनकी अहलिया बड़ा खौफनाक हादसा है। अल्लाह ताला उनके मग़फ़िरत, बड़ा अफसोस हुआ मुझे। बलीगुर रहमान जो है बहावलपुर से ताल्लुक़ है, लेकिन बड़े ढंग के आदमी थे। अगरचे कि तालीम के शोबे में ज़ाहिर है उनकी कोई यानी रसाई नहीं थी, इख्तियारात ही ख़त्म कर दिए। तालीम का शोबा, तालीम की वजारत ही एक बिल्कुल ना होने के बराबर रह गई। लेकिन ये भी तो आप देखें, कल भी इस नुक्ते में मैंने बार बार फोकस किया था कि ये इससे बड़ा सितम ज़रफ़ी क्या होगी कि मदारिस को आपने इंडस्ट्री की मिनिस्ट्री के नीचे रखा हुआ था। यानी असल में NGOs जो है ना, NGOs जब रजिस्टर होती हैं तो कोई तो SCCP के साथ रजिस्टर हो जाती है, कोई डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के साथ हो जाती है, कोई महकमा सनत में हो जाती है। तो ये भी एक इससे मालूम होता है कि हमारी जो सिविल इंतज़ामिया है वो इन मामलात पर गौर खौस से किस कदर आरी हो चुकी है। बिल्कुल। और हालांकि सर ये नुक्ता जो नेशनल एक्शन प्लान के 20 नुक्ते थे, लेकिन उसमें से जो 6 जिन पर अमल दरामद हुई उसमें से एक मदारिस का मामला भी। आप एक देखिए, आप एक बुनियादी बात जो है वो क्या, ये जो सरकारी मदरसे स्कूल हैं, जो गवर्नमेंट स्कूल, जी जी जी, ये निजी स्कूलों को छोड़ दें आप, इनके अंदर क्या बाढ़ झोंकी जा रही है, कब इसका भी तस्वुर किया? हाँ, ये भी बड़ा अहम नुक्ता है। ठीक है। और वसाइल, हुकूमत वसाइल कम करती चली गई है। अब ये जो मदरसे हैं, ये इसमें जो तालिब इल्म पढ़ रहे हैं वो अकामती मदरसे हैं, कम वसीला बच्चे वहाँ आते हैं, खुद डिटेल उसमें सामने और आप देखिए उनको रोटी वहाँ मिलती है, खाना मिलता है, छत मिलती है, 25 लाख से ज़्यादा तालिब इल्म, रहायश मिलती है, कपड़े मिलते हैं, किताबें मिलती हैं। गोया उनकी कफालत करते हैं मदरसे, और मदरसों की कफालत करती यानी हमारी सोसाइटी। तो ये जो मदरसे हैं इनको अगर हुकूमत अपने तहवील में भी ले ले या इनकी निगरानी भी ले ले तो गवर्नमेंट स्कूलों में तो खाक उड़ रही है, तो ये वहाँ क्या करेंगे? एक बात। दूसरी बात ये कि निसाब जो है वो गवर्नमेंट स्कूल, हमने दावा तो हमारा ये था कि हमने जो मुल्क बनाया है यकसा निसाब होगा, उसमें यकसा निसाब होगा, और एक खास सतह तक यकसा, मैट्रिक तक यकसा निसाब होना चाहिए। दावा हमारा ये था कि मिस्टर हमारा जो है वो थोड़ा सा मुल्ला होगा, और मुल्ला हमारा जो है वो थोड़ा सा मिस्टर होगा। ऐसा तो नहीं है ना, ठीक है ना? यानी आप ये जो हम लोग, मैं तो ऐसे लोग देखे हैं जो MA पास है, PhD किया है, कलमा पढ़ना नहीं आता उनको। तो ये जो मदरसों की हर वक्त मुरम्मत पे हम लगे रहते हैं, ये स्कूल जो स्कूलों में काम पढ़ने वाले हैं, और दूसरी तरफ मदरसे के ये गैर मुस्लिम है, वो भी अंग्रेजी में एक पैराग्राफ नहीं लिख सकते। नहीं, गैर मुस्लिम है ये। पहली बात तो ये कि आपने ज़रिया तालीम उर्दू करें। दूसरी बात यह कि मैट्रिक तक या इब्तदाई जो तालीम उसमें वो मुश्तरका निसाब करें, यकसा। उसके बाद तखस्सुस जो है वो करें, दीनी मदरसे पढ़े, उसके अंदर लोग पढ़े, यानी दरसे निज़ामी वगैरह, दरसे निज़ामी पढ़े, उसमें फ़िक़्ह में, हदीस में, कुरान में, ये एक बाकायदा अलूम है, इसके अंदर आपने दस्तरस हासिल करें। अब देखिए दारुल उलूम हमारा है। लेकिन ये जो आपने पहले बात की कि मैट्रिक तक, यानी हमने बिलफर्ज बात कर ली ना, मैट्रिक तक तो तमाम सब्जेक्ट पढ़ा देना, जो बुनियादी आपके जो स्कूल हैं वो उनमें पढ़ने वाले बच्चे वो दीनियात पढ़े अच्छे तरीके से, बिल्कुल पढ़े, और कुरान पढ़े, मदरसे वाला भी साइंस, और मदरसे वाला जो है कंप्यूटर, इंग्लिश, जो भी पढ़ रहा है वो भी पढ़ाए, वहाँ आप सही है, यकसा निसाब लाएं। अच्छा, आप ये बताइए पाकिस्तान मुमकिन हो पाएगा? अगर कैसे होगा? मैंने मौलाना फजल का बयान भी सुनाया है, वो कह रहे हैं कि फाड़ देंगे। वो तो इसलिए कह रहे हैं ना कि आप उनको टारगेट करेंगे, पैसों कोई नहीं फाड़ेगा। और मदरसे भी बहुत से जो है
انہوں نے اپنے طور پر اصلاح کر لی. دارالعلوم کراچی ہے نا, وہاں او لیول کا سکول, اے لیول کا الگ سکول ہے. دارالعلوم کراچی میں؟ ہاں جی. اچھا, ایسے مدرسے نہیں ہیں یہ, میں خیال لوگ جاتے ہی نہیں, کبھی کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ کتنے ہیں؟ بہت کم ہیں. کافی ہیں. جامعہ رشید میں دیکھ لیجئے. اس کا تو ایک طالب علم جو ہے اس نے پاک فوج میں کمیشن لیا ہے. ہاں جی, اسی لیے لیا نا کہ اس نے کچھ 12 جماعتیں پڑھی ہیں ڈھنگ سے. سوال یہ نہیں ہے, سوال کی طرف انگریزی بھی آپ پڑھا رہے ہیں وہ لوگ, جو ہم نے انگریزی ایک مقدس زبان بنا لی ہے نا. یعنی اردو آتی نہ آتی ہو, انگریزی آنی چاہیے, چلیے انگریزی پڑھا لیں. تو اصل میں ایک نظام تعلیم یکساں ہونا چاہیے ایک ہائی سکول کی سطح تک. اس کے بعد آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, آپ نے انجینئر بننا ہے, آپ نے عالم دین بننا ہے, آپ نے فقہ کا عالم بننا ہے, آپ نے حدیث کا بننا ہے, قرآن, یہ سارے علوم ہیں نا. آپ ایک ایک چیز کے اوپر آپ یعنی زندگی لگانی پڑتی ہے. کوئی یہ تو علم دین کوئی مذاق تو نہیں ہے شامی صاحب. لیکن اس سب کے لیے یہ بہت لازم نہیں ہوگا کہ تمام مکاتب فکر کے جو نمائندہ علماء اکرام ہیں وہ سب آن بورڈ ہوں, سب سے بات یہ ہے اگر حکومت یہ فیصلے کرے اور حکومت ان کو سپورٹ بھی کرے ان مدرسوں کو. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ دیکھیے ترکی میں بھی اور مصر میں بھی, ترکی میں باقاعدہ وزارت قائم ہے اور یہاں مسجد حکومت بناتی ہے ہمارے مسلمان. ملیشیا میں بھی دیکھیں نا, ملیشیا کے جو مدارس ہیں کمال کا ان کا دیکھیے, مسجد حکومت کو بنانی چاہیے, نظم حکومت کے پاس ہونا چاہیے. جو مولوی صاحب ہیں ان کی باقاعدہ تنخواہ ہونی چاہیے. سعودی عرب میں چلے جائیں خطبہ جمعہ دینے کے لیے, پی ایچ ڈی آئی ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ, وہ خطبہ جمعہ دیا. یہ جاہلوں کے سپرد مسجدیں تھوڑی کر دی گئی ہیں. یہ صحیح ہے, صحیح تو اصل میں تو ہمارے ہاں ویری ٹرو, ایک تو جاہلوں کے سپرد مسجدیں کر دی گئی ہیں, دوسرا جاہلوں کے سپرد حکومتیں کر دی گئی ہیں. بھی تکلمی ہے, وہ اپنی جگہ جاہل ہیں, وہ اپنی جگہ جاہل ہیں. ایک بریک لے لوں میں اب سر, ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو دوسرا جو اہم موضوع تھا ڈی جی اسپیئر کی کل کی پریس کانفرنس, وہ ہے پی ٹی ایم کے حوالے سے. بڑے اہم سوال ہے, انہی کی زبانی سناتے ہیں اور پھر شامی صاحب اس پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ کل پروگرام میں اس پہ تفصیل سے بات نہیں ہو سکی تھی. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. تو شامی صاحب بات ہو رہی تھی پی ٹی ایم کی, تو پی ٹی ایم کے حوالے سے کل پاک فوج کے ترجمان نے کون سے اہم سوال اٹھائے؟ ذرا کل بھی میں نہیں نشر کر سکا, آج تفصیل سے نشر کرتا ہوں. کوئی سوال تھے کہ بڑے اہم سوالات. جی سنیے. ان کی سائٹ پہ چندے کی تفصیل دی گئی ہے جی, کہ ہمارے پاس ہم فنڈ اکٹھا کرتے ہیں جی. ان سے میں پوچھتا ہوں کہ جو آپ نے ادھر تفصیل دی ہوئی ہے سائٹ کے اوپر, اس سے بہت زیادہ پیسہ آپ کے پاس اکٹھا ہوا ہے. ذرا بتائیں آپ کو کہ کتنا پیسہ ہے ان کے پاس. وی ہیو دی ڈیٹیلز. آپ کو یہ پہلے بتائیں کہ کتنا پیسہ ہے ان کے پاس اور یہ رقم کتنی ہے اور کہاں سے آئی ہے. 22 مارچ 2018 کو این ڈی ایس نے ان کو احتجاج جاری رکھنے کے لیے کتنے پیسے دیے, کہاں دیے اور وہ کہاں ہے. اسلام آباد میں دھرنے کے لیے جو سب سے پہلا ان کا دھرنا تھا, اس کے لیے راہ نے ان کو کتنے پیسے دیے, کس طریقے سے پہنچے اور کہاں انہوں نے استعمال کیے. 8 اپریل 2018 کو جو کندھار میں انڈین کونسلیٹ ہے, اس میں منظور پشتین کا کون سا رشتہ دار تھا جو اس کونسلیٹ میں گیا, اس سے ملاقات ہوئی, ساتھ ایک دوست بھی تھا, کتنے پیسے دیے اور وہ پاکستان کیسے آئے. 8 مئی 2018 کو جو جلال آباد کا انڈین کونسلیٹ ہے, اس نے طورخم پہ جو پروٹیسٹ ریلی تھی, اس کے لیے کتنے پیسے دیے اور کہاں ہیں وہ پیسے اور کس طریقے سے آئے. محمد اسماعیل بون زوندون ٹی وی کا پی ٹی ایم سے کیا تعلق ہے, یہ بھی بتائیں. اور مئی 2018 میں انڈین ڈپلومیٹس نے کتنے ڈالر دیے, کس لیے دیے اور کیسے آپ تک پہنچے. حوالہ ہنڈی کے ذریعے افغانستان اور دبئی سے کتنا پیسہ آ رہا ہے, یہ بتائیں ذرا. حاجی میر افغان صافی کابل میں اور نصیب زادران دبئی میں, ان دونوں کا آپ لوگوں کے ساتھ کیا تعلق ہے. 31 مارچ 2019 کو ارمان لونی کے چہلم اور پشاور کے جلسے کے لیے این ڈی ایس نے آپ کو کتنے پیسے دیے, کیسے آپ کے پاس پہنچے اور کیسے آپ نے استعمال کیے. یہ لر اور بر سے کیا تعلق ہے ان کا, لر اور بر کا نعرہ کیسے لگتا ہے, اس سے کیا تعلق ہے. شامی صاحب یہ تو بہت سنجیدہ, میرا نہیں خیال اس سے پہلے میری جو یادداشت اس کے مطابق کوئی اس نوعیت کے کسی سیاسی جماعت کے اوپر اتنے سنجیدہ سوالیہ نشان اٹھے. دیکھیے یہ سوالات تو انہوں نے اٹھا دیے, اب اگر وہ جوابات نہیں دیتے تو پھر اس کے جواب بھی جو ہیں وہ جنرل صاحبی کے ذمے ہیں. انہوں نے کل کہا کہ ہم اسے اور قانونی طریقے سے ہوا میں نہیں چھوڑ دینے چاہیے, نہیں بالکل, کیوں چھوڑ, اور یہ کارروائی کرنی چاہیے. اور جو یہ معاملات ہیں
ان کا پورا کڑا احتساب ہونا چاہیے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے، دیکھیں آپ کے کسی بھی گروپ کے، کسی بھی جماعت کے کوئی بھی مطالبات ہو سکتے ہیں، وہ حکومت پہ تنقید کر سکتی ہے، اس کا اختلاف ہو سکتا ہے، اور کوئی اپنا تحریک چلا سکتی ہے، دھرنا دے سکتی ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ریاست کے خلاف اور ریاست کے اداروں کے خلاف نہ تحریک چلانے کی اجازت دی جا سکتی ہے، نہ زبان کھولنے کی اجازت دی جا سکتی۔ اگر کوئی افواج پاکستان پر تنقید کرے گا، ان کو گالی دے گا، اس کی زبان جو ہے کھینچ لینی چاہیے گدی سے۔ بالکل ٹھیک بات ہے، اس میں کوئی رعایت نہیں ہے، اور ہم نے ماضی میں بہت بھگتا ہے یہ یعنی کسی رنگ، نسل، زبان کے نام پر اس طرح کے تشدد پسند گروہ جو ہیں ان کو منظم ہونے کی اجازت نہیں ملنی اب چاہیے۔ دیکھیں نا پارلیمانی سیاست میں بھی یہ جماعت آئی، ان کے ایم این ایز بھی ہیں، یہ مطالبات بھی دہراتے ہیں جو انہوں نے کل ذکر بھی کیا، جائز مطالبات بھی ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ جو ممکن ہوتا ہے ہم کرتے ہیں، لیکن جب پارلیمانی سیاست بھی کرتے ہیں، سیاسی جدوجہد بھی کرتے ہیں، اور ساتھ میں جب جو آپ نے بات کی کہ جب گالی دیتے ہیں تو پھر ان کی اپنی جو وقت ہے وہ کہاں ٹھہر جاتی ہے؟ پی ٹی ایم کا ایک سروے بھی ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی۔ پی ٹی ایم کا ڈیلیگیشن جو ہے سینٹ میں بھی گیا ہے، جی، وہاں بھی ان کی سنوائی ہوئی ہے، اور اگر یہ ایک سیاسی جماعت کے طور پر کام کریں، ان کی بات سننی چاہیے، ان سے مکالمہ ہونا چاہیے، لیکن اگر یہ فوج کے خلاف نعرے لگائیں، یہ پاکستانی فوج نے کوئی فساد برپا نہیں کیا، برپا شدہ فساد کو کچلا ہے۔ یہ وہاں جو ہمارے علاقوں میں، قبائلی علاقوں میں کون لوگ تھے جنہوں نے سر کاٹے ہیں؟ کون لوگ تھے جنہوں نے خون کی ندیاں بہائی ہیں؟ اسی پہ ان کا سوال یہ تھا کہ جب جوانوں کے سر کاٹ کے ان سے فٹ بال کھیلا جا رہا تھا تب یہ پی ٹی ایم کہاں تھی نا؟ اس لیے اب یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ذمہ دار فوج ہے، اور جب آپ ملٹری ایکشن کہیں کرنے کی ضرورت پڑ جائے پھر اس میں تباہی ہوتی ہے، پھر ایسا اس میں گیہوں کے ساتھ گھن بھی پستا ہے۔ تو جو لوگ اس طرح کی بغاوت کرتے ہیں، فوجی اقدام کو دعوت دیتے ہیں، وہ ذمہ دار ہوتے ہیں اس صورتحال کے۔ تو یعنی معاملات کو درست کرنے کے لیے، امن و امان بحال رکھنے کے لیے، ابھی بھی آپ دیکھیے حکومت جو ہے 100 ارب روپیہ جو ہے ہر سال ضرورت ہے فاٹا، وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا، اور اس کے لیے جو صوبے ہیں ان سے اتفاق نہیں ہو رہا۔ صحیح ہے، اور میں وہ ارباب شہزاد صاحب جو ہیں وزیر اعظم کے جو مشیر ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، ان کی میں بات سن رہا تھا، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے ایک بڑا فیصلہ کیا اہم، انہوں نے کہا اگر کوئی صوبہ اس سے متفق نہیں ہوتا اور اپنا حصہ نہیں ڈالتا اس 100 ارب میں، تو جو پنجاب اور وفاق اور خیبر پختونخوا وہ اپنے حصے کے پیسے ادا کریں گے اور کام شروع کر دیں گے۔ صحیح ہے، اگر سندھ اس میں کنٹریبیوٹ نہیں کرنا چاہتا تو نہ کرے، بعد میں دیکھی جائے گی۔ اگرچہ کہ دیکھیے بلاول بھٹو جو گفتگو کر رہے ہیں، زرداری صاحب جو ان کو بھی حصہ ڈالنا چاہیے اپنا قبائلی علاقوں کی تعمیر و ترقی میں، اور وہاں وسائل فراہم کرنے چاہیے، لوگوں کا نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے۔ اچھا، اب یہ زرداری صاحب کا ایک بیان آیا ابھی تازہ، انہوں نے کہیں یہ بات کی ہے کہ یہ جو گیم ختم کبھی نہیں ہوتی، اور مطالبات پی ٹی ایم کے جائز ہیں، قبائلی علاقوں میں بہت خون بہہ چکا ہے، پی ٹی ایم کو انگیج کیا جانا چاہیے۔ یہ تو وزیر اعظم جب وہاں وزیر اعظم نے بھی یہ کہا کہ مطالبات جو ہیں ان کی باتیں تو بہت سی جائز ہیں، لیکن طریقہ غلط ہے۔ ٹھیک ہے، آپ گالی دے کر آپ اپنے ریاست کو جھکا نہیں سکتے، اور ریاست کے اداروں کی تذلیل کرنے کی کوشش کریں گے جب آپ، تو پھر آپ کے لیے کوئی راہ نجات نہیں ہوگی۔ اچھا، اب اس میں ایک بڑا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ چونکہ جو غیر ملکی نشریاتی ادارے ہوتے ہیں وہ ایسی کوئی بھی تحریک جو پاکستانی اداروں کے بارے میں سخت رویہ رکھتی ہے ان کو پروموٹ کرتے ہیں، تو وائس آف امریکہ میں آیا نا ان کا انٹرویو آیا، لیکن اب وائس آف امریکہ نے ایک پول کروایا ٹویٹر پر کہ آپ رائے دیجیے اپنی، ظاہری بات تو پوری دنیا میں اویلیبل ہے ان کا پول۔ تو یہ آپ دیکھیں، ان کا سوال یہ تھا کیا ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کی طرف سے پی ٹی ایم پر لگائے گئے الزامات درست ہیں؟ یہ وائس آف امریکہ یہ سروے کر رہا ہے سر۔ اب اس میں بڑی دلچسپ بات یہ ہے جو کہ خود قابل غور ہے، وہ یہ ہے کہ 90% لوگوں نے جو اس سروے میں حصہ لیا وائس آف امریکہ کے سروے میں، انہوں نے کہا ہاں بالکل درست ہے۔
اس لیے اور صرف 10% نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے، اور شامی صاحب یہ کو 35-36 ہزار ووٹرز نے اس رائے کا اظہار اس کی کیا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جو پی ٹی ایم ہے نا وہ پشتونوں کی نمائندہ نہیں ہے، وہ ایک پشتونوں کے نام پہ منظم ایک ہونے والا ایک گروپ ہے۔ اس وقت جو پشتون ہے نا، جیسے ڈی جی آئی ایس پر نے کہا 60% تو حکومت میں ان کا شیئر ہے۔ بالکل ٹھیک بات ہے۔ اس وقت دیکھیے عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہے، نہیں پھر اور کے پی کے اور آپ دیکھیے کے پی کے میں ان کی حکومت ہے، 2/3 اکثریت، اور پورے آپ دیکھیے مرکز میں ان کی حکومت ہے، اسپیکر جو کیبنٹ اسمبلی میں کے ہیں، یہ مراد سعید سے لے کے علی کیبنٹ میں محمد دیکھ خان لیجئے، سے لے کے اسد کے اسد پرویز اسٹیبلشمنٹ میں دیکھ ہاں جی، لیجئے، ہاں جی۔ تو کوئی ایسا، اور پھر آپ دیکھیے بزنس میں دیکھیے، سوسائٹی میں دیکھیے، پشتون ہر جگہ ہیں، امن و سکون کے ساتھ رہ رہے ہیں، صحیح ہے، اور کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں پاکستان کی معیشت میں بھی اور پاکستان کی سالمیت میں بھی، اس کے دفاع میں بھی۔ اب بریک لے رہا ہوں سر، میں ناظرین واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد، دیگر موضوعات کے ساتھ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آئی ایم ایف اور دیگر سیاسی معاملات کا بھی ذکر کرنا تھا، لیکن وہ پھر اگلے پروگرام میں۔ ابھی اہم معاملہ یہ ہے سر کہ لاڑکانہ میں 40 افراد ایڈز میں مبتلا ہیں، تصدیق ہوئی ہے، گھر گھر موت کے سائے ہیں، بچے بھی شامل ہیں، اور اس مرض کے پھیلاؤ کا ذمہ دار ایک ڈاکٹر ہے سو کالڈ، جس کو پولیس نے گرفتار کر لی ہے، ڈاکٹر مظفر۔ یہ خود بھی سرکاری ملازم ہے اور خود بھی ایچ آئی وی پازیٹیو یہ نکلا ہے۔ پرائیویٹ کلینک پر لوگوں کو انتقامی طور پر یہ انجیکشن لگاتا تھا، اور اس کے وجہ سے یہ لوگ، یعنی یہ جان بوجھ کر سیڈسٹ لوگوں کو تکلیف پہنچا، رجسٹریشن بھی اس کی 13 سال پہلے ختم ہو چکی تھی۔ اور اب اس کے ساتھ 2 واقعات اور سن لیں، میں ذرا موضوع سر واضح کر دوں۔ یہ جو اسپتالوں میں ڈاکٹرز کے ہاں، اسٹاف کے ہاں یا دیگر عملے کے ہاں جو تربیت کا فقدان ہے، سہولیات کا فقدان ہے، اس کی وجہ سے غفلت جو ہے، اس کی وجہ سے جو ننھے بچے بیچارے جاں بحق ہو رہے ہیں۔ میری مراد یہ کراچی کی ایک صبا بچی ہے جو پرسوں جو ہفتے اور اتوار کی رات چل بسی غلط انجیکشن لگنے سے، اور اس سے پہلے وہ نشوہ ننھی پری، اس کا تو ذکر آپ کر ہی نہیں سکے، ہم دیکھیے وہ تو ہمت نہیں ہوتی اس کی بات کرنے کے لیے۔ وہ تو جو ڈاکٹر ہے اس نے مان لیا کہ میرے پاس تو جعلی ڈگری ہے۔ جی ایگزیکٹلی، دیکھیے نا، اب ایک یہ صحت کے معاملے جو کھلواڑ ہے نا جی، ایک مسئلہ تھوڑی ہے کوئی۔ پہلے تو یہ ہے کہ بے شمار تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے، عطائی ہیں، اور جھوٹے بورڈ لگا کے لوگوں کا علاج کر رہے ہیں۔ بالکل بالکل۔ دوسری طرف وہ ہیں جن کے پاس ڈگریاں ہیں لیکن غیر ذمہ دار ہیں، اور بغیر پڑھے لکھے کسی طریقے سے ڈگری لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اور یعنی تیسری طرف یہ ہے کہ کوئی توجہ کسی کی نہیں ہے، نہ کوئی تربیت، اسٹاف کی بھی تو بہت بڑی اسٹاف نہیں ہے، تربیت کا فقدان ہے۔ ابھی تو آپ دیکھیں جو میل نرسیں ہیں نا، میل نرسوں کی کوئی سکول نہیں ہے پنجاب میں، سندھ میں یہ سارے، پنجاب میں کوئی سکول ہے ہی نہیں کا، اللہ اکبر، اندازہ، اور میل نرسز جو ہیں ساری سندھ میں ٹرین ہو کے آتے ہیں وہاں سے، اندازہ کر لیں۔ تو یہ ہم نے صحت کے محکمے کو نظر انداز کیا ہے۔ لیکن اب یہ بھی تو دیکھیے نا، اگر کسی ہسپتال میں کسی ڈاکٹر کی غفلت سے یا کسی کی غلط تشخیص سے یا نادانستہ اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کی سزا آپ پورے ہسپتال کو نہیں دے سکتے، آپ اس کی پوری انتظامیہ کو نہیں دے سکتے۔ یہ بھی ایک دوسری ایکسٹریم ہے، ٹھیک ہے، یعنی ایک بچی جو ہے قابل غور، ایک بچی فوت ہوئی، وزیر اعلیٰ جو سندھ کے تھے انہوں نے کہا ہسپتال کو سیل کر دو، انہوں نے کہا بھائی اس کے اندر متعدد افراد جو ہیں زیر علاج ہیں، ان کا علاج ہو رہا ہے، نہیں ہوگا، ان کا یہ مطلب یہ ہے کہ اگر بغیر سوچے سمجھے کارروائی ہوتی ہے، ایک ہنگامہ ہوتا ہے میڈیا میں، اور اس سے متاثر ہو کے ہمارے جو وزراء اعلیٰ ہیں اور وزیر صاحبان ہیں، وزراء صاحبان ہیں اور وزیر اعظم ہیں، وہ جناب الٹے سیدھے احکامات جاری کرتے ہیں، آپ نے اور مسئلہ وہیں کا وہیں رہتا ہے۔ واقعے کا جو عوامی رد عمل ہے وہ بڑا خوفناک ہے نا جی، ہر دل اس سے دکھ ہے۔ بہرحال یہ بڑا اہم موضوع ہے سر، اس پر بات کرنے کے لیے ابھی نامور معالج ہیں تو کارڈیالوجسٹ، ملک کے بڑے ممتاز ڈاکٹر سرور صاحب، وہ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، منتظم بھی ہیں اسپتالوں کے، تو وہ بہتر اس پہ گفتگو کر سکیں کیونکہ نظم و نسق بھی اسپتالوں کا سمجھتے ہیں اور پھر صحت کے معاملات کو بھی سمجھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ نے ہماری گفتگو تو سن لی ہوگی، میں نے بتایا 2 بچی ہیں، صبا، نشوہ، پہلے یہ جاں بحق ہو گئی، پھر لاڑکانہ میں ایک بندے کی غفلت ہے، 40 افراد ایڈز میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ یہ مسائل غفلت نہیں ہے،
اس کی تو سازش ہے. لیکن سر جو لیب تھی نا وہاں پہ 20 وہ بھی سیل کی ہیں اسی غلط معاملے کی وجہ سے. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیں یہ واقعات غفلت کے پیش کیوں آتے ہیں بار بار؟ یہ بہت افسوسناک ہے. ایک تو بات یہ ہے کہ انسانی غلطی ہو جائے کہ ٹرینڈ بندے سے, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ٹرینڈ لوگ نہ ہوں. صحیح ہے. پاکستان میں فرض کریں کہ اگر 3 لاکھ نرسوں کی ضرورت ہے تو 70,000 بھی نہیں ہے. اور ہاں جی نہیں ہے. بڑے شہروں میں نرسیں موجود ہیں, چھوٹے شہروں میں نرسیں بالکل موجود نہیں, ٹرینڈ نرسیں. اچھا. اور ٹریننگ کی بھی جو ہے نرسوں کی ٹریننگ جو ہے اس کے بھی درجے ہیں. ہماری نرسوں کی ٹریننگ اس لیول کی نہیں ہے جیسی ہونی چاہیے. پھر نرسوں کے علاوہ آپ کو دوسرے الائڈ چاہیے جو ہوتے ہیں ٹیکنیشینز ایکس رے میں, لیبارٹری میں, وہ نہیں ہے. تیسرا جو انجیکشن لگنے ہیں اس کا رول یہ ہے کہ انجیکشن تیار ہو کے آنا چاہیے فارمیسی سے, اور فارمیسسٹ اس کو لیبل کرے, اور پھر جس نے لگانا ہے اس میں انٹراوینس انجیکشن جو ہے اس کے لیے 2 نرسیں اس کو چیک کریں کہ مریض کا نام بھی وہی ہے اور اس کی ڈوز بھی وہی ہے اور اس کا طریقہ بھی وہی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بڑی اہم آپ نے بات کی, یہ انٹرنیشنل پریکٹس بھی پروبیبلی ہوگی کہ جو مریض کو انجیکشن اسپتال میں لگنا ہے وہ فارمیسی تیار کر کے نام نمبر سٹیکر چسپاں کر کے بھیجے. کیا ایسا پاکستان میں کہیں پریکٹس ہوتا ہے یا بھی ہونا چاہیے؟ میں ہوتا ہے, کچھ ہاسپٹلز میں ہوتا ہے, ہر ہاسپٹل میں نہیں ہوتا, لیکن کچھ ہاسپٹلز میں ہوتا ہے. یہ ہر ہاسپٹل میں ہونا چاہیے. اس کا مشکل یہ ہے کہ آپ کا خرچہ بڑھ جائے گا. اب مثلا کراچی میں 3,000 چھوٹے بڑے ہاسپٹل ہیں جی, وہ 3,000 میں تو نہیں ہوگا, لیکن بڑے بڑے جو ہاسپٹل ہیں ان میں یہ پریکٹس ہے. صحیح ہے, ان میں یہ پریکٹس ہے. ایکسیڈنٹ وہاں بھی ہوتے ہیں لیکن کم ہوتے ہیں. اسی طرح غلط بلڈ لگ جانا, یہ بہت افسوسناک ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس کا حل کیا ہے؟ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا, ذرا مختصر کنکلوڈ کر دیجئے کہ حل کیا ہے. اس کا حل یہی ہے کہ ایک تو نرسنگ کی ٹریننگ ہو, دوسرا فارمیسسٹ کو انوالو کیا جائے انٹراوینس انجیکشنز میں, اور تیسرا یہ ہے کہ ہاسپٹل اپنے ریگولیشنز اور اپنی چیزیں مضبوط کریں. صحیح ہے. اور ان کی رجسٹریشن بھی پراپر ہو اور ان کی ریگولیشن بھی پراپر ہو. اور جب واردات کوئی ہو جائے تو اندھا دھند کارروائیاں نہ ہوں, پوری انتظامیہ کو اندر کر دو. یعنی اگر اس کو ملنی چاہیے جو ذمہ دار ہے. اگر ایک پولیس والا کوئی ایسی حرکت کر دے تو پھر چیف منسٹر کو فوراً گرفتار کر لیا جائے. نہیں, ایک نکتہ یہ بھی ہے نا کہ اگر ایک بندہ ٹرینڈ نہیں ہے اور وہ انجیکشن لگا رہا ہے, پھر انتظامیہ کو پوچھنا چاہیے نا بالکل کہ کیوں رکھا انہوں نے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. آنر سے اب آپ دیکھیے کہ بھائی آپ نے ایسے بندے کیوں بھرتی کی. ایک اور ظلم ہے, ڈاکٹر جو پبلک سیکٹر کے ڈاکٹر ہیں ان کی جو تنخواہ ہے, جب وہ پرائیویٹ ہسپتالوں میں کہیں کم تنخواہ ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, بڑا ڈیبیٹیبل موضوع ہے سر. بہرحال بات تو آگئی سامنے, وقت ختم ہو گیا سر پروگرام کا آج. کل انشاءاللہ مزید موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.